बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत ही अहम वीडियो है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, और जो प्रेजेंटली जो कुछ चल रहा है और जो कुछ नए डिसीजंस हुए हैं उनके हवाले से और एफबीआर के हवाले से। देखें जी, एफबीआर जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत ही मुतहर्रक हो चुका है और उसने लोगों को जो टैक्स के खाते में लाने के लिए टैक्स रिटर्न्स के हवाले से, टैक्स कलेक्शन के हवाले से जो है उसने घेरा तंग कर लिया है आवाम के लिए, और बिलखसूस जो ओवरसीज़ हैं उनके लिए, कारोबारी हजरात के लिए और बाकी सरकारी मुलाजमीन के लिए, हर तबके को ही उन्होंने जो है वो इस नेट में लाने के लिए उनके गिर्द जो सख्तियां हैं उनको बढ़ा दिया है। पीछे भी इससे पहले भी एक तो वीडियोस मैंने बनाई हैं जिसके ऊपर में मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्सेस जो इम्पोज़ किए जाएंगे, उसके ऊपर फिर नॉन फाइलर, फाइलर, उसका डिफरेंस, और फिर जो नॉन फाइलर की कैटेगरी ख़त्म करके एक लेट फाइलर की जो है वो कैटेगरी इन्होंने डाली है उसके ऊपर। तो वो आप मेरी वीडियोस जो है ना वो लॉ फॉर यू चैनल के ऊपर देख सकते हैं। तो अभी बात करते हैं जो लेटेस्ट जो 3 डेवलपमेंट हैं उनके हवाले से, एक एक करके हम डिस्कस करते हैं और फिर आखिर में ये बताएंगे जो अहम तरीन बात है इस वीडियो में वो बताने वाली, उसके ऊपर डिस्कस कर लेंगे। पहले हम बात करते हैं ओवरसीज़ के हवाले से। देखें जी, ओवरसीज़ जो हैं वो बैरून मुल्क से सरमाया कमा के अपने पाकिस्तान प्यारे वतन में भेजते हैं, और ये हाल ही में एक रिपोर्ट आई है कि गुज़श्ता 3 सालों में जितना पाकिस्तान ने कर्ज़ लिया है उससे ज़्यादा पैसा ओवरसीज़ ने पाकिस्तान में भेजा है। तो अगरचे मौजूदा ये जो गवर्नमेंट है इसके ऊपर ओवरसीज़ का उस तरह से ट्रस्ट नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी ओवरसीज़ जो हैं उनका इतना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है मुल्की मईशत को स्टेबल रखने में। तो अभी स्टेट बैंक की भी एक मैंने वीडियोस बनाई थी पहले कि उन्होंने भी अपने कुछ अहम ऐलानात किए हैं। दूसरी तरफ जो एफबीआर के चेयरमैन हैं उनका एक ताज़ा तरीन बयान है, वो पहले डिस्कस कर लेते हैं। ताज़ा तरीन बयान ये कि उन्होंने कहा है कि हम 14 तारीख जो है 14 अक्टूबर उस तक एक्सटेंड की थी। आपको पता है कि 30 अक्टूबर होती है लास्ट डेट रिटर्न जमा कराने की। तो उन्होंने कहा है कि जी 14 तारीख हमने एक्सटेंड की है, अब 14 से आगे जो है वो हम इसको एक्सटेंड नहीं करेंगे, और फिर उसके बाद क्या चीज़ लागू होगी ये वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे। तो दूसरा ओवरसीज़ के हवाले से ये है कि अब ओवरसीज़ अगर अपनी टिकट्स जब बुक कराते हैं, देखें जी जिस बंदे ने घर आना होता है उसने बहुत मेहनत मजदूरी करके वो ओवरसीज़ से बैरून मुल्क से पैसा कमाता है, और फिर ऑलरेडी जो टिकट्स हैं उसकी एयरलाइंस की वो बहुत ज़्यादा महंगी हैं। तो फिर जब उसने टिकट कराना है तो उसके ऊपर नॉन फाइलर होने की वजह से बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए गए हैं, और अब अगर कोई फाइलर होगा तो उसका 5%, अगर कोई नॉन फाइलर होगा तो फिर 10%। नॉन फाइलर के ऊपर अब देखेंगे 14 अक्टूबर के बाद क्या करते हैं, अगर डेट एक्सटेंड होती है या नहीं होती है और फिर क्या। लेकिन वो जो लेट फाइलर होगा उसके ऊपर भी वो 10% चार्ज करेंगे, और ये हो रहा है। ये मतलब है कि लागू होना शुरू हो गया हुआ है ये जो उनकी टिकट के ऊपर आना। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाई थी तफसील से, लेकिन अब ये लागू हो गया हुआ है। यानी अगर आप जो है वो बैंक का कोई जो है वो क्रेडिट कार्ड, एटीएम कार्ड, यानी पाकिस्तान के आपके जो बैंक हैं वहाँ से डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए अपनी टिकट बुक कराते हैं, उसकी पेमेंट करते हैं, तो फाइलर के ऊपर 5% और नॉन फाइलर के ऊपर 10% आपका ऑटोमेटिकली, यानी अगर आपकी 1 लाख की टिकट है तो 10,000 अगर आप नॉन फाइलर हैं और 5,000 अगर आप फाइलर हैं तो वो ऑटोमेटिकली आपका जो है वो उसमें से कटौती हो जाएगी। एक तो ये। दूसरा ट्रांजैक्शंस के ऊपर कि अगर आप जो है वो कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसके ऊपर भी अभी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इन्होंने चेक एंड बैलेंस ला दिया। हाल ही में कुछ लोगों के जो यानी दूसरी अहम चीज़ जो इस वीडियो में डिस्कस करनी है वो जो अकाउंट हैं वो लोगों के उन्होंने ब्लॉक करने शुरू कर दिए हैं। मसलन आपने बैरून मुल्क से कोई ट्रांजैक्शन की, उस पैसे भेजे और वो पैसे
مثلاً آپ نے 1 لاکھ بھیجا تھا اپنے اکاؤنٹ میں، اور اس میں سے آپ نے کچھ لوگوں کو پیمنٹ کرنی تھی، کچھ کے جس طرح بیرون ملک جو لوگ ہوتے ہیں انہوں نے کئی دکانداروں کی پیمنٹ کرنی ہوتی ہے، اسکول والے کی کرنی ہوتی ہے، اور کوئی یوٹیلیٹیز والے کی کرنی ہوتی ہے، کچھ لوگوں کا ادھار جو لیا ہوتا ہے وہ دینے ہوتے ہیں۔ تو ابھی یہ ہوا کہ اگر وہ ٹرانزیکشن آپ نے کی 1 لاکھ بھیجا اور اس سے کسی کو آپ نے 30 لاکھ ٹرانسفر کیا، 30,000 کسی کو 20,000 کسی کو 50,000، تو اس طرح سے کر کے اگر آپ 2-3 ٹرانزیکشنز آپ نے کر لیں تو اب کیا ہوتا ہے کہ ادھر سے انہوں نے وہ اکاؤنٹ جو ہیں وہ بلاک کرنے شروع کر دیے۔ نہ صرف وہ اکاؤنٹ جس میں آپ نے پیسے بھیج کے آگے ٹرانسفر کیے اس کو، بلکہ جس اکاؤنٹ میں آپ نے ٹرانسفر کی اس کو بھی بلاک، اس نے آگے جس کو کی اس کو بھی بلاک۔ یہ بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ غیر قانونی اور جو اوورسیز کے ساتھ دشمنی والا کام ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ اپنے اکاؤنٹ میں آپ نے پیسے بھیجیں، بھئی اگر آپ کے نزدیک وہ مشکوک ٹرانزیکشن ہے، پہلے اس کو پیسے جو اوورسیز بندہ اس کو پوچھیں تو صحیح، اس کو کوئی نوٹس بھیجیں، اس سے کوئی ایکسپلینیشن مانگیں۔ اگر وہ آپ کو ایکسپلینیشن نہیں دے پا رہا تو پھر آپ کو اس کے خلاف کوئی کارروائی کریں، اور پھر بھی اس کے خلاف کریں۔ لیکن جس کے اس نے پیسے دینے تھے، اس نے آگے کسی کے دینے تھے، تو سبھی کو آپ بلاک کرتے جا رہے ہیں، اور یہ کام ہو رہا ہے۔ اس لیے جو بھی بیرون ملک دوست ہیں وہ اپنی ٹرانزیکشنز کو محتاط طریقے سے کریں، اور فائلر ہوئیں، اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرائیں، تاکہ آپ کسی بھی مشکوک جو کیٹیگری ہے اس میں نہ آ سکیں۔ سب سے آخری بات جو اس ویڈیو میں ہم نے کرنی ہے وہ یہ کہ جو ایف بی آر کے چیئرمین کی طرف سے یہ واضح اناؤنس کر دیا گیا ہے، آج کی ڈیٹ یعنی 9 اکتوبر تک کی یہ اناؤنسمنٹ ہے۔ کل 14 کے بعد کیا ہوتا ہے، کوئی نئی اناؤنسمنٹ آتی ہے، کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، کوئی نیا اعلان ہوتا ہے، وہ بعد کی بات ہے۔ لیکن آج 9 تاریخ یعنی 9 اکتوبر تک کی ان کی طرف سے یہی اناؤنسمنٹ ہے کہ 14 اکتوبر سے ہم ڈیٹ کو ایکسٹینڈ نہیں کر رہے، اور اگر 14 اکتوبر تک آپ اپنے آپ کو فائلر کر لیتے ہیں، رجسٹریشن کرا لیتے ہیں، گوشوارے بھیجا دیتے ہیں، تو پھر آپ کا یعنی نان فائلر بھی جو ہے وہ کیٹیگری میں نہیں نام آئے گا، آپ ایکٹیو ٹیکس لسٹ میں آئیں گے، اور پھر آپ لیٹ جو فائلر ہے اس کیٹیگری میں بھی نہیں آئیں گے۔ لیکن اگر آپ 14 اکتوبر تک اپنے آپ کی کو رجسٹر کرا کے اپنی ریٹرن جمع نہیں کراتے، فائلر نہیں ہوتے، تو پھر آپ کا لیٹ کیٹیگری میں نام آ جائے گا۔ یہ بات بڑی سمجھنے والی ہے، اور پھر آپ نیکسٹ 2026 تک جو ہے وہ آپ لیٹ فائلر تصور ہوتے رہیں گے۔ اور اگر آپ نے 14 سے پہلے اپنے آپ کو فائلر کر لیا، اس سال کی بھیج دی، اور پچھلے سال کی اگر لیٹ بھیجی ہوئی ہے تو وہ آپ کا سٹیٹس 1 مارچ 2025 کو خود بخود لیٹ فائلر آپ کا ختم ہو جائے گا، اور آپ فائلر ایکٹیو ٹیکس میں آ جائیں گے، کیونکہ آپ نے 2024 کی بھی جو ہے وہ ریٹرن بھیجی ہوئی ہے۔ تو یہ ایک ٹیکنیکل سی بات ہے، میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے آپ کو سمجھانے کی، لیکن اگر پھر بھی نہ سمجھ آئے تو آپ مجھے ان باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، یہاں پہ جو ہے یوٹیوب چینل کے کومنٹس باکس میں اپنی میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں، وضاحت میں دوبارہ سے بھی کر دوں گا۔ لیکن یہ بڑی عام فہم سی بات ہے تھوڑی سی ٹیکنیکل اور سمجھنے والی، کیونکہ وہ اس لیے کہ دیکھیں جی، پہلے تو سیدھی بات تھی، ایک نان فائلر تھا، ایک فائلر تھا، جس نے ریٹرن جمع کرا دی وہ فائلر ہو گیا، جس نے نہیں کرائی وہ نان فائلر۔ اب جب سے لیٹ کیٹیگری انہوں نے ڈال دیا ہے تو اب اس میں ایک ٹیکنیکلٹی آ گئی ہے، بہت سے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے ریٹرن بھی بھیج دی ہے اور مجھے انہوں نے جو ہے وہ ٹیکس بھی میرا کاٹ رہے ہیں۔ جیسے کہ اگر آپ کوئی کسی کا 3% ٹیکس جو ہے وہ کٹوتی ہو رہا ہے فائلر کا، تو نان فائلر کا جو ہے وہ 6% کٹوتی ہو رہا ہے۔ تو اب اگر آپ لیٹ فائلر ہیں، نان فائلر تو ویسے ہی ختم ہوگی، اگر لیٹ فائلر ہیں تو پھر بھی آپ کا 3% کٹتا۔ آپ کہیں گے جی میں تو ریٹرن بھجائی تھی، پھر بھی کیا ہوا بھئی، آپ نے آن ٹائم نہیں بھجائی، آپ نے لیٹ بھجائی ہے۔ جیسے اب 14 اکتوبر لاسٹ ڈیٹ ہے، تو اگر آپ 14 اکتوبر تک نہیں بھجاتے، اس کے بعد بھجاتے ہیں، تو آپ
لیٹ فائلر تصور ہوں گے، لہٰذا اپنے فائلر کیٹیگری میں لائیں، 14 اکتوبر سے پہلے اپنی ریٹرن جمع کرائیں۔ ہمارا واٹس ایپ آپ کے سامنے چل رہا ہے، یوٹیوب چینل لا فار جو ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ آپ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کے اوپر میسج چھوڑیں، رابطہ کریں۔